اچھا یاد رکھیا ہے. ایک مرتبہ میں ایک مقام سے گزر رہا تھا اور وہاں ایک انسان جو کہ غیر مسلم تھا اس نے قبرستان کی دیوار پہ پیشاب کرنا شروع کر دیا. جو اس کا حال بنایا گیا, حالانکہ میں نے لوگوں کو روکا اور کہا اس حدیث کو یاد کر, اللہ کے رسول ایک عرابی کو معاف کر دیے, جبکہ وہ مسجد نبوی میں کر دیا تھا. اسے نہیں پتا تھا, اس کو کیا پتا ہے کس چیز کی دیوار ہے. ہوتا ہے لوگوں کو علم نہیں ہوتا ہے. ایسے بہت سارے مسلمان بھی دیکھیے کیسے پیشاب کرتے, جانوروں کے ساتھ کہیں بھی کھڑے ہو جاتے. وہ بیچارے کیا پتا تھا کہ کیا آداب ہے کیا اخلاق ہے, وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے بیچارہ. اور آپ پل پڑے, کل کو کوئی دعوت اسلام اس کو دیں گا تو وہ کیا مانیں گا؟ بولیں گے نہیں بھائی, بہت خطرناک ہے, ایک دیوار پہ یہ کرنے کا خیال کرتے تم لوگ, تو باقی کیا ہے. اللہ کے رسول نے مسجد نبوی میں کیا, صحابہ غصے میں آئے, پل پڑ رہے, آپ نے روکا, کہا پانی ڈالو, اس کو بلایا, کہا مسجد اللہ کا گھر ہے, اس میں اللہ کا ذکر, تلاوت قرآن, نماز پڑھتے ہیں, اس میں ایسا نہیں کرتے. سمجھ رہے آپ؟ تو بہرحال تو اس چیز کو جو ہم ذہن میں رکھیں. اسی طرح غلطیوں کی اصلاح میں جو بات یاد رکھے وہ یہ ہے کہ غلطی